بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وآصحابہ وسلم. السلام علیکم تمام خواتین و حضرات اور میرے عزیز طلبا و طالبات. آج 31 مئی 2021 ہے اور آج آپ کو وہ تمام کویشچنز میں لکھواؤں گا جو پریویس امتحانات میں آ چکے ہیں 148 لانگ کورس میں. ان تمام کویشچنز کو آپ اچھی طریقے سے یاد کریں, ہو سکتا ہے آپ کے ٹیسٹ میں بھی یہ پوچھے جائیں. اور ویڈیو سٹارٹ کرنے سے پہلے میں یہ کہوں گا جن اسٹوڈنٹ ابھی تک یہ چینل سبسکرائب نہیں کیا ہوا اس کو آپ فوراً سبسکرائب کریں اور ساتھ بیل آئیکن پریس کر لیں تاکہ ہر نیا لیکچر آپ کو ملتا رہے. چلتے ہیں آج کے فرسٹ کویشچن کی جانب. آج کا فرسٹ کویشچن ہے 90% of 90 is equal to. اس میں بیٹا 9 کو 9 سے آپ نے ملٹی پلائی کرنا ہے تو آنسر ہوگا 81. یا اور یہ کویشچن ہر ٹیسٹ میں تقریباً آ رہا ہے, ٹھیک ہے. اس کو آپ نے اچھے طریقے سے پریپیئر کر لینا ہے. اس طرح 30% of 30 آ جائے تو 3 کو 300 ملٹی پلائی کریں گے تو 9 آئے گا, ٹھیک ہے. 40% of 40 آئے گا تو 4 کو 4 سے ملٹی پلائی کریں گے تو 16 آئے گا. میں امید کرتا ہوں آپ کو یہ بات سمجھ آ گئی ہوگی. ایک کویشچن یہ پوچھا گیا ہے بار بار امتحانات میں کہ 31 دنوں کا کتنے مہینے ایسے ہیں جس میں 31 دن آتے ہیں. 31 دنوں پہ مشتمل کتنے مہینے ہیں سال میں؟ تو 31 دنوں پہ یعنی کہ 31 into days مہینے پوچھے گئے ہیں, یعنی کہ ایسے کتنے مہینے ہیں, کتنے منتھس ہیں جس میں 31 دن ہوتے ہیں. تو سال میں ٹوٹل 12 مہینے اور 7 ایسے مہینے ہیں جس میں 31 دن ہوتے ہیں, ٹھیک ہے جی. نیکسٹ کویشچن ہے افغانستان کے ٹوٹل کتنے پروونسز ہیں؟ افغانستان کے ٹوٹل صوبے ہیں 34. یہ کویشچن بھی آیا ہے, ٹھیک ہے. اس کو آپ ویڈیو کو آگے شیئر بھی ضرور کیجیے گا تاکہ باقی اسٹوڈنٹ کو فائدہ پہنچے, باقی اسٹوڈنٹ کو کا بھلا ہو, ٹھیک ہے جی. یہ کویشچن بھی بار بار آیا ہے 2 + 2 ÷ 2. پہلے آپ ڈیوائڈ کرنا ہے, 2 کو 2 سے ڈیوائڈ کریں گے تو کیا آنسر ہوگا 1, پھر پلس اس میں ایڈ کریں گے اس کا آنسر 3 ہے جی بیٹا. یہ کویشچن بھی آ رہا ہے بار بار کہ واٹ لیٹر کم نیکسٹ JHFD. تو نیکسٹ کیا آئے گا؟ آپ نے یہاں سے شروع کرنا ہے, رائٹ سے لیفٹ جانا ہے, ٹھیک ہے. ڈی کے بعد ایف میں کتنا گیپ ہے؟ ایک کو چھوڑ کے ایک الفابیٹ ہے. ڈی کے بعد ای کو چھوڑ کے ایف آیا ہے, پھر ایف کے بعد اے کو چھوڑ کے ایچ آیا ہے. ایف اے بی سی ڈی ای ایف جی ایچ, جی کو چھوڑ کے ایچ, ایچ کو چھوڑ ایچ کے بعد پھر اے کو چھوڑ کے پھر جے, ایچ کے بعد کیا آتا ہے آئی, آئی کو چھوڑ کے جے آیا ہے. تو یہاں پھر اسی طرح ہم ریورس کریں گے تو کیا آئے گا؟ بی آئے گا یہاں پہ. بی کے بعد سی آتا ہے, سی کو چھوڑ کر ڈی آئے گا, ٹھیک ہے. امید کرتا ہوں کہ آپ کو یہ سمجھ آ گیا ہوگا. اس کے علاوہ اسٹوڈنٹس نئے نوٹس جو انیشل ٹیسٹ اور ایس بی کے ہیں 148 اور 9 کے تیار ہو چکے ہیں, تو منگوانے کے لیے آپ میرے اس نمبر پہ واٹس ایپ کریں 0323-9161961. اس نمبر پہ واٹس ایپ کریں, آپ کو پروسیس سینڈ کر دی جائے گا کیسے آپ نے یہ نوٹس منگوانے ہیں. لاسٹ میں میرے ساتھ ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لیں. اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید.